7 धमाका, वजीर आजम और आर्मी चीफ का दौरा, मुल्क भर में अलर्ट और कार्रवाइयाँ, अफगान हुकाम को मतलूबा अफराद की फहरिस्त थमा दी, हवाले करो या मार दोगा 2 टोक पैगाम। लाल शहबाज का मज़ार लाल हो गया, शोधा की तादाद 80 से जायद, 250 से जायद जख्मी। खैबर से कराची इस हफ्ते खून बहता रहा। और कलंदर की दरगाह सूफी सिंध का तख्ते शाही। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं अंबर शमसी। पाकिस्तान में हालिया दहशतगर्दी ने सबको झंझोड़ कर रख दिया है। ऐसे में हुकूमत और फौज एक बार फिर अवाम के जान और माल के तहफ़्फ़ुज़ के साथ साथ दहशतगर्दों सहूलतकारों के खिलाफ कार्रवाई की हिकमत अमली वाज़े कर रहे हैं। आज का दिन हंगामा खेज़ और मुल्क और अवाम के दिफा के लिए अहम रहा। वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ का दौरा 7 हो, अफगान हुकाम की GHQ तलबी हो, मुल्क भर में मुतादिद कार्रवाइयों में 40 से ज़ायद दहशतगर्दों को हलाक करने का दावा हो, पाक अफगान बॉर्डर मुकम्मल बंद करना हो, जनूबी पंजाब में कलअदम तंजीमों और मतलूब अफराद को गिरफ्त में लाने का फैसला हो, सवाल एक ही है, ये सब रिएक्टिव क्यों है? ऑपरेशन ज़रब अज़्म में होने वाली पेशरफ्त क्या फसाना था? दूसरी तरफ आज 7 के बासी धमाके के खिलाफ एहतजाज करते हुए पुलिस पर चढ़ दौड़े। आज एहतजाज से बेहतर आने वाले कल का तहफ़्फ़ुज़ है, जो हमें हुकूमत और फ़ौज के साथ मिलकर करना है, क्योंकि इन तमाम हमलों में इस्तेमाल तो हम खुद ही हैं। और यही हमारा प्रोग्राम का आज मौजू है, बड़ा मौजू है। लेकिन सबसे पहले एक ख़बर के लाहौर हमले में सहूलतकार पकड़ा गया है, उसका बयान भी सामने आया है। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ लाहौर स्टूडियो में मौजूद हैं डॉन न्यूज़ के नुमाइंदा शराज असनाद। शराज, सहूलतकार पकड़ा क्या बयान सामने आया, वज़ीर आला पंजाब ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, तफसीलात मज़ीद बता सकते हैं? जी बिल्कुल अंबर, अब से कुछ देर कबल वज़ीर आला पंजाब ने अपनी रिहाइशगाह पे 180H पे एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उसमें पुलिस के आला अफसरान राना सनाल और काउंटर टेररिज्म के जो उनके नए मिनिस्टर हैं वो भी साथ मौजूद थे। वज़ीर आला पंजाब ने जो पुलिस की कारकर्दगी थी, ख़ास तौर पर जो 13 फरवरी बरोज़ पीर लाहौर ब्लास्ट हुआ था, जिसमें तकरीबन 14 अफराद हलाक और 85 से ज़ायद ज़ख्मी हुए थे, उस हवाले से ये आज इंकशाफ किया कि जो इस खुदकुश हमले का सहूलतकार था अनवारुल हक, उसको लाहौर पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। और इसमें यह दावा किया गया है कि जो CCTV कैमराज माल रोड पे लगे थे सेफ सिटी अथॉरिटी के प्रोजेक्ट में, उन कैमरों की मदद से इस सहूलतकार को गिरफ्तार किया गया, इसको आइडेंटिफाई किया गया, उसकी वो पिक्चर लेके नादरा को भिजवाई गई, जहाँ से उसका ID कार्ड निकला, उसकी वेरिफिकेशन हुई। फिर इसके साथ जो जियो टैगिंग की गई थी, यानी वहाँ पे जो मोबाइल फ़ोन्स थे उनसे जो क्लोज लोकेशन थी वो ट्रेस की गई, और इसकी मदद से एजेंसियों की सपोर्ट के साथ काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट ने, पुलिस ने इसको गिरफ्तार कर लिया। और इसके कन्फेशन पे तकरीबन 10 के करीब मज़ीद जो इस कलअदम तंजीम के अरकान थे, जो इस सुसाइड अटैक में डायरेक्टली और इनडायरेक्टली इन्वॉल्व थे, उनको भी गिरफ्तार कर लिया गया। तो ये एक बिलाशुबा एक बहुत बड़ी कामयाबी है पुलिस की जो उन्हें हासिल हुई है। और जिस तरह ये सारे मामले को शिराज, जो अनवारुल हक है सहूलतकार, उसके बारे में मजीद तफसील, कौन, कहाँ से? जी अंबर, इनिशियली उसका ID कार्ड मीडिया को दिखाया गया है, उसका एक कन्फेशन स्टेटमेंट भी जो CTD ने रिकॉर्ड किया था अपनी कस्टडी में वो भी दिखाया, जिसमें उसने कंफर्म किया है कि बिल्कुल वो 2010 से यहाँ लाहौर में मौजूद था, बाजोड़ का वो रहने वाला है, अरसा दराज से कलअदम तंजीमों के लिए काम कर रहा था, मगर अनफॉर्चुनेट और पुलिस की नज़रों से वो ओझल था। लाहौर में मुख्तलिफ जगहों पर वो रिहाइश लेके रहता रहा है और पहले भी वो फैसिलिटेशन के फ़राइज़ सर अंजाम देता रहा है इन कलअदम तंजीमों के लिए। मगर इस धमाके में जिसमें वो कुछ ज़्यादा आइडेंटिफाई हुआ, जब दोपहर के वक्त में वो मोटरसाइकिल पे बिठा के इसी सुसाइड बॉम्बर को, जिसका नाम नसरुल्लाह बताया गया है, और जो कलअदम तंजीम ने इसकी तस्वीर जारी की थी वो भी कंफर्म हो गई, क्योंकि अनवारुल हक के पास से जो मोबाइल फ़ोन मिला उसमें सुसाइडर की तस्वीर भी थी, और जो सुसाइडर का DNA हुआ, जो सुसाइडर के स्केच निकाले गए, जो बनाए गए, और उसकी जो फाइनल फेस की सर्जरी की गई वो बिल्कुल उस तस्वीर से मैच कर गई। लिहाजा ये कंफर्म हुआ कि ये नसरुल्लाह ही है जिसका कलअदम तंजीम ने दावा किया था। तो अनवारुल हक ने ना सिर्फ 20-25 दिन पहले इसको कन्फेस किया कि उसके पास सुसाइड जैकेट पहुंच चुकी थी, उसके पास एक्सक्लूसिव मटीरियल पहुंच चुका था, उसने ना सिर्फ उसको बनाने में मदद की, उसके बाद जब जो सुसाइडर था नसरुल्लाह वो वाक़े से कुछ दिन पहले उसके पास आया, उसको उसने अपने पास रखा और वो बाकायदा तौर पे रेकी करते रहे। जिस दिन ये वाक़या हुआ है उस दिन उसकी फुटेजेस सामने आई हैं, जिसमें मोटरसाइकिल पे बिठा के वो नसरुल्लाह को अपने साथ लेके फिरता है और वो अपने टारगेट को देख रहे हैं कि कहाँ पे मौका मिलेगा और पुलिस अफसरान वहाँ पे इकट्ठे होंगे, चूँकि फार्मासिस्ट उस दिन वहाँ पे मौजूद थे, उनका प्रोटेस्ट था और पुलिस वहाँ पे भारी तादाद में मौजूद थी, तो लिहाजा
ان کا ٹارگٹ پولیس ہی تھا اور وہ اس میں کامیابی ہوئے جب انہوں نے ڈی آئی جی ٹریفک اور ایس ایس پی آپریشنز لاہور میں تقریباً 6 پولیس اہلکاروں کو شہید کیا. جی ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ شراز ہمیں اپڈیٹ دینے کا. رخ کرتے ہیں سندھ 7 میں جہاں ڈان نیوز کے نمائندہ امتیاز مغیری موجود ہیں. 7 میں امتیاز, آج حملے کے بعد کیا کیا ہوا وہاں؟ یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ وہاں جو لوگ ہیں دھمال کرنے پہ پرعزم ہیں. بتا سکتے ہیں تفصیلات اس وقت کیا صورتحال ہے؟ جی بالکل امبر, جو یہاں پر دھمال کا سلسلہ ہوتا ہے وہ آج تھما نہیں. اس خودکش حملے کے بعد بھی جو زائرین آتے ہیں, عقیدت مند آتے ہیں, یہاں محبت کا اظہار کرنے آتے ہیں, وہ آج بھی آئے ہیں, بڑی تعداد میں آئے ہیں. وہ اندر گئے ہیں. دروازہ جو یہ مرکزی دروازہ تھا کچھ دیر قبل صرف احاطے میں دھمال ہو رہی تھی, لیکن یہ اب اندر زائرین داخل ہو چکے ہیں. دھمال جو روایتی ٹائم پہ یہاں پہ وقت مقرر پہ شروع ہوتا ہے اسی ٹائم پہ دھمال کا آغاز کیا گیا, لیکن جو گیٹ بند کیے گئے تھے, یہاں پہ شواہد کٹھے کیے جا رہے تھے, وہ کٹھے کر لیے گئے تھے. باقی اندر کرائم سین جو جہاں پہ خودکش حملہ آور نے بالکل مزار کے قریب آ کے بلاسٹ کیا تھا, وہاں پر وہ اس کو بند کیا گیا تھا. آج پرائم منسٹر کا وزٹ بھی تھا یہاں پہ, آرمی چیف کا وزٹ تھا, مراد علی شاہ بھی یہاں پہ آئے, آئی جی سندھ بھی آئے, لیکن مزار کی سیکیورٹی کے حوالے سے جو آئی جی سندھ نے احکامات دیے ہیں کہ فل پروف سیکیورٹی بنائی جائے, وہ ابھی بھی نظر نہیں آ رہی. صرف باتیں کی گئی ہیں کہ اس کو فل پروف سیکیورٹی بنائی جائے گی. یہاں پر جو کیمرے لگے ہوئے سی ٹی وی کیمرے, اس میں سے 7-8 کیمرے جو کام کر رہے ہیں, جس میں خودکش حملہ آور نظر بھی آیا ہے کہ وہ برقع پوش تھا, وہ اندر آیا اور اس نے بلاسٹ کیا. بڑی تعداد میں لوگ یہاں پر جو زائرین آئے تھے وہ عقیدت کے اظہار کرنے آئے تھے, محبت کا اظہار کرنے آئے تھے. جو قلندر شہباز کی جو ہسٹری ہے, جو تعلیمات ہیں یہاں پہ جو آئے تھے مرون سے, تو یہاں پر وہ تعلیمات دی جاتی ہیں, محبت کی بات کی جاتی ہے, لیکن یہ ناخوشگوار واقعہ پیش آیا جس میں بڑی تعداد میں 345 کے قریب لوگ جو ہیں وہ زخمی ہوئے, 80-85 کے قریب جو ہیں وہ جاں بحق ہوئے ہیں. آج دھمال کا سلسلہ جاری رہا ہے اور ابھی بھی دھمال یہاں پر کی جا رہی ہے. جی امتیاز, صبح کے وقت جو زائرین ہیں, جو وہاں لوگ آتے ہیں مزار پہ, وہ بھی کافی پولیس کے خلاف احتجاج بھی کر رہے تھے. جی بالکل, احتجاج ان کا یہ تھا کہ دروازے کھولے جائیں, ان کو اندر آنے دیا جائے. ان کا یہ ایک سٹانس رہا ہے جس سے دھماکہ, وہ کہہ رہے ہیں کہ جب دھماکہ ہوا اس وقت پولیس کہاں تھی, وہ اس وقت لیڈی سرچر کیوں نہیں تھی, اگر برقع پوش کوئی مرد بھی آیا تو اس کو کیوں نہ چیک کیا گیا, اندر جانے دیا گیا. اب جب اتنی ہلاکتیں ہو چکی ہیں اور یہ اتنے زخمی ہو چکے ہیں لوگ, تو وہ اپنی مدد آپ کے تحت ہی انہوں نے ریسکیو کیا. چنچیز میں, رکشاز میں, یہاں پر بری صورتحال تھی انتہائی. ہسپتالوں کی جو تعلقہ اسپتال ہے وہاں پر, وہ تعلقہ اسپتال اس اتنے بڑے بلاسٹ کے بعد اب جو پیشنٹ ہیں ان کو سنبھالنے کے لیے قابل نہیں ہیں, تو یہاں سے دادو دیگر علاقوں میں حیدرآباد, کراچی کے لیے لوگوں کو لے جایا گیا. جی بہت بہت شکریہ امتیاز. ہم اب بنے, لیکن 7 یہ جو حالیہ لہر آئی ہے دہشت گردی کی, اس پہ جو اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں اس پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں MQM کی سمن جعفری اور ڈپٹی اسپیکر سندھ اسمبلی پیپلز پارٹی کی شیلا رضا صاحبہ. ہم ان سے بات چیت کریں گے لیکن بریک کے بعد. آج ایک بار پھر پورا ملک سوگوار ہے, خوف اور انسیکیورٹی کا ماحول ہے, اور اسٹیٹ مشینری لگتا ہے کہ اچانک سے متحرک ہو گئی ہے, چاہے سرحد بند کرنا ہو, انسدادی دہشت گرد کارروائیاں ہوں. اس پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈپٹی اسپیکر سندھ اسمبلی شیلا رضا صاحبہ, MQM کی سمن جعفری, اور سیکیورٹی اور ٹیررزم کے ایکسپرٹ ڈاکٹر خرم اقبال. آپ سب کا بہت بہت شکریہ وقت دینے کا. شیلا صاحبہ, پہلے تو میں آپ سے شروع کروں گی کیونکہ 7 لال شہباز قلندر یہ ایسی ضلع ایسا ہے, یہ آپ کے چیف منسٹر کا بھی حلقہ ہے, تو یہ اتنا بڑا واقعہ جو پیش آیا, اس پر آپ سے پہلے میں ریاکشن لینا چاہوں گی. سب سے پہلے تو میں سمجھتی ہوں کہ اس وقت وہاں کا دھمال ہونا, لوگوں کا وہاں جانا, مزار کا کھلنا, وہ یہ بتا رہا ہے کہ پاکستانی جو ہیں وہ دہشت گردی سے ڈرنے والے نہیں ہیں. اور وہ جو ایک دعا ہے جو دھمال کی شکل میں کی جاتی ہے کہ 4 چراغ تیرے بلند ہمیشہ, وہ انشاءاللہ بلند ہی رہیں گے, اور جو بلند کا مطلب جلتے ہی رہیں گے, اور لوگ جو ہیں وہ ان سے عقیدت جاری رکھیں گے. اور ظاہر ہے کہ چیف منسٹر کا حلقہ ہے, چیف منسٹر صاحب خود رات سے وہاں گئے بھی تھے, اس سے پہلے انہوں نے مشینری موو کرا دی تھی, ہیلی کاپٹرز وغیرہ سب.
تو ایک مشکل وقت ہے اور مشکل کی گھڑی ہے جس کو ہم نے کاٹنا ہے اور یقیناً کہ ایک امتحان کا وقت ہے۔ شہلا صاحبہ، جو کچھ الزامات آپ کی حکومت کی طرف بھی آ رہے ہیں کہ دہشت گردی کے محرکات جو بھی ہوں، سیکیورٹی لیپسز جو بھی ہوں، اس کو وفاق کا بھی یہ مسئلہ ہے، لیکن جو ہلاکتوں کی تعداد اتنی زیادہ، اس ایک وجہ یہ ہے کہ ایمرجنسی اور ریلیف وقت پر نہیں پہنچا، ہسپتال بہت دور تھے، اور جو سب سے قریبی ہسپتال ہے تعلقہ کا، اس میں بھی آپ کے پاس مناسب سہولیات بھی نہیں تھی اور ڈاکٹر بھی کم تھے۔ دیکھیے، یہ ایک تعلقہ ہاسپٹل ہے اور تعلقہ ہاسپٹل جو ڈیولپڈ کنٹریز میں ہیں وہ اتنے ویل ایکوپڈ نہیں ہوتے، اور اگر کوئی مزار گیا ہے ہمارے ساتھ جو سب لوگ گفتگو میں ہیں تو یہ احاطے میں بھی نہیں بلکہ مزار کے اندر ہوا ہے، مطلب اتنا بڑا احاطہ جس میں گیٹ ہے، اس کو کراس، اس کو کر کے وہاں کے اندر کی سیڑھیاں اتر کے آگے جو مزار ہے، ان میں 300 لوگ تھے، اس میں 10 کلو کے قریب کہا جا رہا ہے ابھی ابتدائی تحقیقات میں، اس میں جو پھٹ گیا اس میں پولیس والے بھی شہید ہوا ایک، تو اس کا مطلب ہے کہ سروائیول چانس بہت کم، اور پھر اگر ایمبولینس آ رہی ہے تو مجھے نہیں معلوم کہ سارے گیٹ کھل گئے ہوں گے یا ایک ہی گیٹ کھلا رہا ہوگا، تو ایک ایمبولینس 2 ہی لوگوں کو لے جاتی ہے، 8 ایمبولینس مجھے مختلف چینلز سے پتہ چلا کہ وہاں پہ اس وقت تھیں جو ممکن ہو کے پہنچیں، تو پھر اس کا ڈسٹینس تعلقہ ہاسپٹل سے پھر اندر نہیں جو جائے حادثہ ہے وہاں پہ تو جا ہی نہیں سکتی، کیونکہ وہ سیڑھیاں اترنے کے بعد اندر جا کے زری کے قریب ہوا ہے، تو میں سمجھتی ہوں کہ ایک چینل پہ بلکہ ARY پہ ہی میں نے رات دیکھا تھا کہ وہاں کے مقامی صحافی نے بتایا کہ 10 منٹ میں کارروائیاں شروع ہو گئی تھیں، لیکن میں نہیں سمجھتی کہ 10 منٹ، کیونکہ میں 2 جگہ میں خود موجود تھی، ایک 18 اکتوبر کا جو سب سے بڑا بلاسٹ کہلاتا ہے پاکستان کا جس میں سب سے زیادہ جانیں گئیں، اور ایک 10 محرم کا، تو 10 محرم کا کیونکہ کراچی میں ہی تھا اور دن کا وقت تھا تو جلوس کے آگے ایمبولینسز تھیں، پھر بھی 10 منٹ لگے تھے، لیکن جو 18 اکتوبر کا تھا یا میں کہوں کہ حیدری مسجد کا تھا، وہ حیدری مسجد بھی اندر تھی جہاں پہ ایمبولینس نہیں جا سکتی تھی، تو لوگ ٹھیلوں اور رکشہ سے انہوں نے ریسکیو کیا تھا۔ پھر جہاں تک آپ ہاسپٹل کی بات کر رہی ہیں، میں نے کہا کہ وہ ایک تعلقہ کا ہاسپٹل ہے، اتنا ویل ایکوپڈ نہیں ہو سکتا، ہو بھی جائے تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ اتنی بڑی کیجویلٹی تھی کہ اگر آغا خان میں بھی آپ لائیں تو 205 مریض جو کہ بلاسٹ کے ہوں، جن کی سرجریز بھی ہونی ہوں، سب ہونی ہوں، اتنے نہ سرجن ہو سکتے ہیں نہ OT ہو سکتے ہیں، تو لیکن شہلا صاحبہ جو کچھ وہاں رپورٹس وہاں سے آ رہی ہیں کہ تعلقہ کا ظاہر ہے یہ صحت کا مرکز تھا، لیکن وہاں 80 ایسے ڈاکٹر تھے جن کے عہدے خالی تھے۔ جی بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں، کیونکہ ہم نے جو ہے یہاں پہ یہ دیکھتے ہوئے کہ یہاں پہ مزار بھی ہے اور یہاں پہ عقیدت مندوں کا رش رہتا ہے، تو ہم نے یہاں پہ ایک ٹراما سینٹر بھی بنایا تھا، اور ہم نے یہاں کے لیے ڈاکٹرز بھی، کیونکہ پورے سندھ کے لیے 6000 ڈاکٹرز کا اعلان ہوا ہے کہ ان کو اپوائنٹ کیا جائے گا، ڈاکٹرز بھی اپوائنٹ کیے، لیکن ایک تو یہ کہ وہ ہائی کورٹ نے، سندھ ہائی کورٹ نے اس پبلک سروس کمیشن کو الٹ کیا ہوا ہے، وہ اگر ہوتے بھی نہ، میری بات کو میں سمجھانا یہ چاہ رہی ہوں، وہ اگر ہوتے بھی تو زخمیوں کو تھوڑی سی اچھی امداد مل جاتی، لیکن جو ڈیتھ ٹول ہے وہ میں نہیں سمجھتی کہ اس کی وجہ سے اثر انداز ہوا ہے، اتنا ہی ہوتا وہ، کیونکہ آپ جو ایکسپرٹ بھی اگر کوئی ہے تو 300 کا مجمع جو قریب کھڑا ہو، اس میں 10 کلو کا اگر مواد بلاسٹ ہو جائے تو اس میں سروائیول چانس کم ہے۔ سمن صاحبہ سے سوال پوچھنا چاہوں گی۔ سمن صاحبہ، جو کل حملہ ہوا یہ اس ہفتے کا سب سے بڑا حملہ تھا، لیکن پورے ہفتے ہم نے دیکھا ہے روزانہ کی بنیاد پر، چاہے پشاور ہو، لاہور ہو، خیبر ایجنسی ہو، بلوچستان میں ہو اور اب سندھ میں ہو، it is the end of a very very bloody week. تو اس پہ آپ کا رد عمل، آپ کا I want your take on that.
फ़क़ीह शहर को हैरान कलंदरों ने किया, गली गली निकल आए अली अली करके। दिस इज़ जस्ट इन कॉन्टेक्स्ट विद अभी जो आपने दिखाया कि जिस तरीके से सरकार लाल शहबाज कलंदर के मज़ार पे इस वक्त भी धमाल जारी है। एंड आई थिंक दिस शोज़ द रेजिलियंस ऑफ दिस नेशन एंड कि जितनी हिम्मत इस नेशन में है, इस कौम में है। लेकिन कमिंग बैक टू योर क्वेश्चन अंबर, रोज़ाना की बुनियाद पर और कम अज़ कम ये जो पिछला हफ़्ता है, ज़रूरी नहीं है कि अगर किसी कौम में बहुत रेजिलियंस, हिम्मत, क़ुव्वत है तो उसको रोज़ाना की बेस पे जो है टेस्ट किया जाए। ये पूरा हफ़्ता इतना ख़तरनाक गुजरा है। और आपका वही वाला सवाल जो आपने इनिशियली किया था, वाई इज़ दिस रिएक्टिव, प्रीएम्प्टिव क्यों नहीं है, क्या हो गया है? क्या हमारे पास रिपोर्ट्स मौजूद नहीं होती हैं? बिल्कुल हमारे पास मौजूद होती हैं, रिपोर्ट्स भी आ रही होती हैं। लाहौर में मॉल रोड इज़ नॉट कोई इस तरीके का या कोई सबर्ब नहीं है या कोई ऐसी जगह नहीं है जहाँ पे कैमराज ना लगे हुए हैं। अभी आपके रिपोर्टर ने बताया कि CCTV कैमरा के थ्रू ही जो है सहूलत कार्ड जो फैसिलिटेटर है उसको पकड़ा गया था। तो क्या रीज़न है? नियत का फुकदान है अंबर। लेट मी बी वेरी क्लियर ऑन दिस। हम चीखते हुए आ रहे हैं कि जी एक्सट्रीमिज़म जो है वो रूट कॉज है, बाकी तमाम तरह चीज़ों उसको फॉलो करती हैं, हमारी नियत का फुकदान है। हम आते हैं और फिर इतने बेसलेस, इतने यूज़लेस, इलॉजिकल और इतने इनसेंसिटिव जो हैं बातें करके चले जाते हैं कि जी लोगों को मौजूद ही नहीं होना चाहिए था मॉल रोड पे, इसलिए धमाका हो गया। कल को आप ये बोलेंगे कि श्राइन्स में लोगों को जाना नहीं चाहिए। ये वही तो मेंटालिटी है जो इस तमाम चीज़ों को ख़त्म करना चाह रही है, जो पाकिस्तान के अंदर इस वक्त एक पाकिस्तान मतलब लाल शहबाज कलंदर का अंबर ये कल भी मैं ये बात कही थी, दिस इज़ अ वेरी फिजिकल अटैक, क्योंकि वो सिर्फ एक श्राइन के ऊपर या एक मज़ार के ऊपर अटैक नहीं हुआ है। वो कोई एग्जिस्टेंस, पीस एंड एवरीथिंग दैट अ लिबरल प्रोग्रेसिव पाकिस्तान स्टैंड्स फॉर, उसके सिंबल के ऊपर अटैक हुआ है और हमारी नीयत नज़र नहीं आती। आज हमने देखा कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का एक बहुत ही जो है जानदार किस्म का बयान आया, उसके साथ साथ वज़ीर आज़म साहब ने भी बात की, लेकिन सवाल फिर वही वाला पैदा होता है, वाई वज़न्ट एवरीथिंग प्रीएम्प्टिव? शाह नूरानी अभी हुआ है, 2.5 महीना 3 महीना पहले हुआ है, वाई वरंट वी नॉट प्रिपेयर्ड? पूरा एग्जैक्टली बलूचिस्तान में हुआ, क्वेटा में हुआ, पुलिस के ऊपर, ये पूरी एक चीज़ कड़ी चलती चली आ रही है। सेकेंडली मुझे एक बात ये पता है, 5 दिन के अंदर 7 ब्लास्ट, एक के बाद एक के बाद एक के बाद, और किसी भी ऐसी जगह पे नहीं हुए जहाँ जो कोई बहुत ही एक आइसोलेटेड सी जगह हो या जहाँ पे ऐसी इंपॉर्टेंट जगह ना हो। सारी वो जगहें थी जहाँ पे हम प्रीएम्प्टिव सोच सकते थे, हम ये देख सकते थे कि ये सब इतने कोऑर्डिनेटेड इफेक्ट हो रहे हैं। तो इसका मतलब ये है कि हमारे अंदर बैठे हुए सहूलतकार जो हैं वो ज़्यादा मजबूत होते जा रहे हैं। देखिए, हमें मल्टी प्रोंग्ड स्ट्रैटेजी जो है उसके ऊपर काम करना पड़ेगा। तोरखम आपने बंद कर दिया, बहुत अच्छा किया, मगर क्या इज़ इट दैट दी ओनली सोल्यूशन? जब हमने नेप जो है 21वीं तरमीम पार्लियामेंट से हमने पास कराई थी, वॉज दैट दी ओनली सोल्यूशन? नो, वी नीड अ मल्टी प्रोंग्ड स्ट्रैटेजी एंड आई विल से दैट अगेन ऑन द कॉस्ट of being redundant and being mocked again and again and again। जब तक आप apologist के पीछे नहीं जाएंगे, बात करने से भी रोका गया था कौमी असेंबली में जब आप यही बात करना चाह रहे हैं। एग्जैक्टली, माइक बंद कर दिया गया। लेकिन मैं फिर कहूँगी, आज मैं आपके प्लेटफॉर्म से कहूँगी ये बात, और बात वही है कि देखें, सवाल तो हम उठाते रहेंगे, आप किसी भी तरीके से उसको पीछे करते रहें। 3 आपने मेरी पार्टी के सिटिंग लेजिस्लेटर्स को मार डाला, करोड़ स्कोर्स ऑफ पीपल वर किल्ड, बट देन अगेन आई थिंक दिस इज समथिंग विच इज़, ये पाकिस्तान की बका का मामला है। दिस इज़ नॉट पॉलिटिकल एनी मोर, दिस इज़ नॉट ये किसी भी एक चीज़ के साथ अब रिस्ट्रिक्टेड नहीं रह गया। अंबर, बहुत ज़रूरी है कि जो अपोलॉजिस्ट हैं इनके, जो हमारे यहाँ कभी स्टेट ओन्ड मदारिस के खतीब बन के बैठे हुए हैं, कहीं वो पार्लियामेंट के अंदर भी मौजूद हैं। आई विल बी वेरी क्लियर ऑन दैट, हमारे पार्लियामेंट के अंदर भी मौजूद हैं। समन साहिबा, हम बात करेंगे मजीद दाइश IS की यहाँ फुटप्रिंट्स की, लेकिन छोटे से ब्रेक के बाद। वेलकम बैक टू द शो। डॉक्टर खुर्रम इकबाल, मीडिया इत्तलात के मुताबिक बाज़ जो मीडिया ऑर्गेनाइजेशंस वो कह रही हैं कि जो 7 में हुआ है धमाका, उसकी ज़िम्मेदारी दाइश, सो कॉल्ड इस्लामिक स्टेट ने कबूल की है। कुछ लोग जमातुल एहरार कह रहे हैं। क्या हमें फ़िक्र करनी चाहिए कि दाइश के फुटप्रिंट्स ज़्यादा बढ़ रहे हैं पाकिस्तान में? अंबर, दाइश पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ा खतरा बन चुकी है। पिछले दिनों एक तहकीक मैंने की दाइश की वजूद के हवाले से पाकिस्तान में, मालूम ये हुआ है कि पाकिस्तान के शहरी इलाकों से 800 के करीब अफराद ने दाइश को ज्वाइन किया है। इसमें से कुछ का ताल्लुक 200 से 300 का ताल्लुक बलूचिस्तान से है। वो गए सीरिया में, इराक में, दाइश के कैंप्स में उन्होंने
तरबियत दी और एक बार कब वो वापस लौटे थे और हम ये एंटिसिपेट कर रहे थे कि वो बहुत जल्द पाकिस्तान में अपनी कार्रवाइयाँ जो है वो तेजी से बढ़ाएंगे। मेरा ख्याल है कि हुकूमत पाकिस्तान का इस वक्त दाइश के हवाले से जो रवैया है वो काउंटर प्रोडक्टिव साबित हो सकता है, क्योंकि आप पब्लिकली आप इसको एक्नॉलेज नहीं कर रहे हैं जब तक आप तस्लीम नहीं। लेकिन जैसे डॉक्टर खुर्रम, मैं ये कहना चाहूँगी कि पिछले साल ही ISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी जिसमें पहली बार एक ऑफिशियली कहा गया था कि दाइश और उसके सिंपथाइजर्स मौजूद हैं पाकिस्तान में। जी अंदर ये सिलसिला हमें पिछले 2 साल से नजर आ रहा है कि एक इंटीरियर मिनिस्ट्री का एक एहलकार दाइश की वजूद को तस्लीम करता है पाकिस्तान में, अगले ही दिन उसकी तरदीद आ जाती है। तो जब ISPR की एक कॉन्फ्रेंस हुई थी जिसमें उन्होंने नंबर ऑफ अरेस्ट भी दिए थे, गालिबन उन्होंने कहा था कि हमने दाइश 200 लोग यहाँ से अरेस्ट किए हैं, उसके फौरन बाद इंटीरियर मिनिस्टर की एक स्टेटमेंट आ गई थी कि दाइश का कोई वजूद नहीं है। मेरा ख्याल है कि दाइश इस वक्त पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा खतरा बन चुकी है, इसको आपको हैंड ऑन कन्फ्रंट करना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप नहीं करते हैं तो 7 शरीफ जैसे मजीद वाक़यात होते रहेंगे। और मैं बात को आगे बढ़ाते हुए कहना चाहूँगा कि पिछले 1.5 साल से हुकूमती सतह पर भी और हम जैसे दानिश्वर भी ये राग अलाप रहे थे कि पाकिस्तान में दहशतगर्दों की कमर तोड़ दी गई है। बदकिस्मती से मैं भी उन कवालों में शामिल था, लेकिन पिछले 7 दिनों में दहशतगर्दों ने 100 इंसानी जानों की सेंचुरी मुकम्मल करके हमें गलत साबित कर दिया है। अब आप भी ये है कि आप एक नी जर्क रिस्पॉन्स दें या एक सोचे समझे आप एक पॉलिसी के तहत इसका खात्मा करें। खात्मा करेंगे। डॉक्टर खुर्रम, मैं एक और सवाल यहाँ पूछना चाहूँगी, क्योंकि अफगानिस्तान के साथ सरहद बंद कर दिया गया, इसके अलावा 72 ऐसे दहशतगर्दों की फहरिस्त हमने अफगान सफ़ीरों को दी है कि उनको पकड़ा जाए, एक्शन उनके खिलाफ लिया जाए। लेकिन जैसे हमने लाहौर का हमले में देखा, सहूलतकार पाकिस्तान में होते हैं। अब देखिए, एक चीज तो तय है कि पाकिस्तान की काउंटर टेररिज्म पॉलिसी को अफगान पॉलिसी से लिंक करना पड़ेगा। दहशतगर्दी का एक अंदरूनी पहलू होता है, एक बैरूनी पहलू होता है। समन जाफरी साहबा ने बात की, मैं उनसे बिल्कुल एग्री करता हूँ। हमारे माशरे में इंतहा पसंद सोच सराहियत कर चुकी है, लेकिन इसी इंतहा पसंद सोच का फायदा भी उठाया जाता है हमारी वसाइल एजेंसीज की तरफ से। अब जिन लोगों ने लाहौर का अटैक क्लेम किया, उनके बारे में ठोस शवाहिद मौजूद है कि वो अफगानिस्तान से ऑपरेट कर रहे हैं। यहाँ पर हमारी अफगान पॉलिसी के हवाले से बड़े संजीदा सवाल उठाए जा सकते हैं। मिसाल के तौर पर अगर अफगानिस्तान में दहशतगर्द बैठे हैं तो अफगान हुकूमत उनके खिलाफ इक़दाम क्यों नहीं करती? जब ये सवाल अफगान एहलकारों से पूछते हैं तो वो ये कहते हैं कि आप हमारे तालिबान के खिलाफ एक्ट करें, हम आपके तालिबान के खिलाफ एक्ट करेंगे। अब हम उनके तालिबान के खिलाफ एक्ट क्यों नहीं करते? वो इस मफरूजे पे नहीं करते कि कल उनके तालिबान हमारे काम आएंगे। ये तालिबान आज हमारे काम नहीं आ रहे हैं तो कल किस काम आएंगे? कल किस काम आएंगे? इस पे मैं आपसे जवाब लेना चाहूँगी। आपका मजीद आप बात हम यही कर रहे थे कि हमारे अंदर जो मौजूद हैं, जो सिंपथाइजर्स हैं, सहूलतकार हैं, जो इस आइडियोलॉजी को सब्सक्राइब करते हैं, इसकी एक मिसाल आप दे सकती हैं कि लाल मस्जिद है जो इस्लामाबाद में मौजूद है। बिल्कुल अंबर, इतना आयरॉनिक है कि कैपिटल सिटी के अंदर बैठ के एक मस्जिद है, एक मदरसा है, और ये वो मस्जिद और मदरसा है जो ऑन रिकॉर्ड मौजूद है। 16 दिसंबर को जब APS का वाक़या होता है, ट्रेजेडी होती है, उसके बाद उसके जो ख़तीब हैं वो ऑन रिकॉर्ड मौजूद हैं ये कहते हुए कि उन्होंने दाइश की बैत कर ली है, एंड उनको कोई अफसोस नहीं है इस बात पे कि जो पेशावर में APS में हुआ है। हम उसके बावजूद उनके खिलाफ FIR दर्ज कराती है, सिविल सोसाइटी भी कराती है। हमने एज अ पॉलिटिकल पार्टी मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने भी एक FIR दर्ज कराई। मैंने इस चीज़ को भी पार्लियामेंट में जब उठाया, देयर वाज अ कंप्लीट डिनायल। फॉरेन ऑफिस के जो एडवाइज़र हैं, विद मच रिस्पेक्ट, बहुत सीनियर हैं, मगर देयर वाज अ कंप्लीट डिनायल। उन्होंने आके मना किया कि दाइश का पाकिस्तान में कोई वजूद नहीं है। फिर हमने देखा कि लास्ट ईयर जिस तरीके से अभी खुर्रम साहब भी बता रहे थे कि हमने देखा कि आके आपको मानना पड़ा। देखें, डिनाइल इज़ नॉट गोइंग टू गेट यू एनीवेयर। काउंटर प्रोडक्टिव तो दूसरा लफ्ज़ है। यहाँ पे लोग रोज़ाना इन लोगों की डिनाइल और इन लोगों के एरोगेंस, लेट मी से इट, कि ये एरोगेंस है इनकी, ये अपनी गलती मानना नहीं चाह रहे, उसकी वजह से लोग सफ़र कर रहे हैं, आम लोग सफ़र कर रहे हैं, पब्लिक मारी जा रही है। अभी सोशल मीडिया पे भी एक पैगाम चल रहा है, एक वीडियो चल रही है। वैसे तो हमारे यहाँ कोई वीडियो चलती है तड़ा से उसको जो है फ़ौरन हटा दिया जाता है वेबसाइट्स के ऊपर से।
آپریشن غازی کے نام سے انبر آپ نے بھی پڑھا ہوگا, ایک باقاعدہ پورا ایک جو ہے ویڈیو چلی ہے وچ از مور دین 30 minutes اینڈ دا تھنگز دیٹ دے ہیو, جس طریقے سے وہ ریویل کر رہے ہیں, جو وہ باتیں کر رہے ہیں, وہ بہت ہی خطرناک الارمنگ سچویشن ہے اور اس کو دیکھنا پڑے گا. دیکھیں اگر تو یہ کہہ دیا جائے کہ جی کیا وجہ ہے کہ جی وہ جو غازی صاحب تھے عبدالرشید غازی لال مسجد کے ایکس خطیب, ان کا نام لے کے وہ کیوں بات کر رہے ہیں, یہ بات پوچھنی تو چاہیے, انویسٹیگیٹ تو کرنی چاہیے کہ وہ اس کا نام کیوں لے رہے ہیں. یا سوال کا جواب ملنا چاہیے جو ہمیں ابھی تک نہیں ملا. امبر آپ کو ملے گا بھی نہیں, صاحبہ ڈینائل اتنا شدید ہے کہ نہیں ملے گا. جی اب میں شیلا صاحبہ سے پوچھوں گی. شیلا صاحبہ, داعش کی حقیقت ڈینائل میں ہم سر چھپا رہے ہیں؟ بالکل جی, بار بار یہ کہا جا رہا ہے, اور پھر ایک بات آ رہی ہے کہ سہولت کار کی جب آپ بات کر رہی ہیں تو پھر میں یہ کہوں گی کہ کیپٹل میں بیٹھا ہوا آدمی جو بیعت کر رہا ہے اس کا سہولت کار کون ہے؟ اس کو کیوں نہیں گرفتار کیا جاتا؟ اس کے لیے کیوں نہیں کہا جاتا؟ یہ کیوں کہا جاتا ہے کہ ایف آئی آر نہیں ہے, جھوٹ بولا جاتا ہے؟ تو وزیر داخلہ تو خود سہولت کار ہیں, خود لوگوں سے ملتے ہیں, سیاسی پارٹیوں کی پٹائیاں لگاتے ہیں. تو میں سمجھتی ہوں کہ آپ کے خیال میں, آپ کی نظر میں شیلا صاحبہ کیا ہمارے وزیر داخلہ چودھری نثار صاحب کو ریزائن کرنا چاہیے؟ ریزائن نہیں, بلکہ ان کو پوچھنا چاہیے کہ آپ کے پریزنس میں کیسے, حکومت کی موجودگی میں کیسے الیکشن کمیشن نے اور پنجاب نے اجازت دے دی جنگ میں مسرور نواز کو الیکشن لڑنے کی, کیسے اس نے جے یو آئی جوائن کی, ہر چیز تو موجود ہے, اور کیا ہیٹ اسپیچ ہوگی؟ یہ آپ کا نیشنل ایکشن پلان ہے؟ اگر آپ جو ہے حکیم اللہ محسود کی ہلاکت پہ آنسو بہاتے ہوئے وزیر داخلہ اور فاتحہ پڑھتی ہوئی اسمبلی پہ آپ کنٹرول نہیں کر سکتے, تو آپ کیا نیشنل ایکشن پلان کی بات کر رہے ہیں؟ پھر تو یہی ہونا ہے. اچھا, نیشنل ایکشن پلان کی بات کر رہے ہیں شیلا صاحبہ. سندھ میں گزشتہ بہت سال سے 6-7 سال سے الارمنگ سچویشن یہ ڈیولپ ہو رہی ہے, جو جس کو کہتے ہیں صوفی اسلام کا مرکز رہا ہے, کہ وہاں مدارس ایسے ان کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے جن کا تعلق دہشت گرد تنظیموں سے ہے. بلکہ سندھ کے ہوم ڈپارٹمنٹ نے وزارت داخلہ کو ایک فہرست بھی بھیجی تھی ایسے مدارس کی, 90 سے زیادہ تھے وہی جن کی دہشت گرد تنظیموں یا دہشت گردوں کے ساتھ کچھ نہ کچھ کڑیاں ملتی تھیں. جی, میں یہ کہوں گی کہ جب بدقسمتی سے پاکستان پیپلز پارٹی سے پہلے جو ہماری گورنمنٹ ہے 9 سال سے, اس سے پہلے آپ خود ہی دیکھ چکی ہیں کہ سندھ میں, اسپیشلی سندھ کے کیپٹل کراچی میں بہت زیادہ دہشت گردی تھی, چاہے نشتر پاک کا واقعہ ہو یا مدرسۃ الاسلام ہو, انڈیویجولی بھی سب کو 158 LTشیو ڈاکٹرز, اور بہت زیادہ تھی. اور جب ہم نے سنبھالا ہے تو ظاہر ہے کہ پھر تو آپریشن رائے راست بھی ہوا تھا, لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بات محسوس کی گئی کہ نہ صرف دیہی سندھ میں بلکہ اگر آپ کراچی کا اطراف دیکھیں تو یہ بہت زیادہ مدارس ہیں, اور ان میں سے پھر جب سندھ حکومت نے کام کیا تو اس نے یہ بتایا کہ جی انہوں نے رجسٹریشن کی, کمپیوٹرائز کیا. تو یہ ساری چیزیں ہم نے کام کیا ہے سب سے زیادہ نیشنل ایکشن پلان پر. اس کے ساتھ ساتھ ابھی وزیر اعلیٰ صاحب نے فیڈرل گورنمنٹ سے آرمی بھی طلب کی ہے کہ سی پیک کا جو ہمارے منصوبے ہیں ٹھٹا میں, تھرپارکر میں اور جھمپیر میں اور 2-3 جگہ پہ, تو وہاں کے لیے بھی آرمی بھیجی جائے, کیونکہ ہم یہ سمجھ رہے ہیں اب لیکن شیلا صاحبہ فوج ہی کو کیوں بلایا جائے when it's overstretched؟ پولیس کے کاؤنٹر ٹیررزم جو کیپبلٹیز ہیں ان کو مضبوط کر کے ان کو کیوں نہیں استعمال کرتے ہیں؟ پولیس کی بھی اگر آپ دیکھیں, جس میں کوئی دو رائے نہیں ہے, ٹھیک ہے کہ کسی کا میڈیا پہ کنٹرول ہے اور وہ اچھا کنٹرول کر لیتی ہیں, اچھی باتیں کروا دیتی ہیں اس طرح کی اگینسٹ دا سیم گورنمنٹ, لیکن جب سے ہماری گورنمنٹ آئی ہے ہم 9 بلین سے بجٹ کو بڑھا کے آگے لے گئے, فوج کے لوگ اپوائنٹ کر کے اپنی پولیس کی ٹریننگ کرائی ہے, ادروائز ورنہ رینجرز جو ہے وہ پولیسنگ پر ہی چلتی ہے, اور پولیس کی اتنی شہادتیں ہیں کہ کل بھی دیکھیں مزار کے اندر جو. لیکن شیلا صاحبہ اگر 9 سال سے آپ کی حکمرانی رہی ہے سندھ میں, تو یہ تو کافی وقت ہے اگر پولیس کو سٹرونگ کیا جائے, پولیس کو ڈیپولیٹائز کیا جائے, اور ان کی کاؤنٹر ٹیررزم صلاحیتوں کو بہتر کیا جائے. بالکل بہتر کیا ہے, ایسی بات نہیں ہے, بہتر کیا گیا ہے. سندھ میں جتنے اچھے آفیسرز ہیں اتنے کہیں بھی نہیں ہیں جنہوں نے دہشت گردی کے خلاف کام کیا ہے اور کر رہے ہیں.
لیکن اس کے ساتھ ساتھ کیونکہ ہمیں یہ نظر آ رہا ہے کہ دہشت گرد تو متحد ہیں، لیکن ہمارے پولیٹیشنز جو ہیں وہ دہشت گردی پہ متفق ہیں، دہشت گرد کے معاملے میں منافق ہیں، اور وہ جو ہیں کنفیوژن پھیلاتے ہیں. کبھی بالکل دیکھیں سچویشن نمبر وہی ہے جو آپریشن رائے راست جو پیپلز پارٹی کے زمانے میں ہوا، 17 ایجنسیز کلیئر ہوئی کہ اس کے بعد جو انڈیویجول سوسائڈل اٹیکس ہو رہے تھے وہی ہو رہے ہیں. لیکن اس وقت پی ایم ایل این اور پی ٹی آئی نے جو کہا تھا وہ یہ کہا تھا کہ جی ہماری اسٹریٹجی غلط ہے، جبکہ ہم کنسنسس بلڈ کر کے گئے تھے. اور پھر وزیر اعلیٰ پنجاب نے اور وزیر شہباز شریف صاحب وغیرہ نے کہا تھا کہ جی پنجاب میں آپ دہشت گردی نہیں کریں کیونکہ ہمارے اور آپ کے خیالات ملتے ہیں. عمران خان صاحب نے کہا تھا یہ ہمارے بچھڑے بھائی ہیں، مسلمان کو مار رہا ہے. اور پھر ہمیں الیکشن نہیں لڑنے دیا گیا تھا، لیول پلینگ فیلڈ نہیں تھی کہ نئی جین سے مذاکرات کیے جائیں گے. پھر 10 مہینے مذاکرات بھی ہوئے. تو آج وہی صورتحال ہے. اور اس سے پہلے کی باتیں نہیں شہلا صاحبہ، میں ڈاکٹر خرم آپ سے میں پوچھنا چاہوں گی اس وقت، یہ وہی کڑی ہیں. ٹھیک ہے سمن صاحبہ، جو آپریشن غازی کی ہم بات کر رہے ہیں، یہ بھی خبریں کچھ آ رہی ہیں کہ جو سپلنٹر گروپس بن چکے تھے وہ اب دوبارہ متحد ہو رہے ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے کہ حکومت کو کن پہلوؤں پر اب توجہ دینی چاہیے، چاہے آرمی ہو چاہے سویلین حکومت ہو؟ امبا اس سے پہلے بس میں صرف ایک ریکارڈ کی درستگی کے لیے ایک بات کہنا چاہوں گی. 2009 میں جب آپریشن ہوا تھا تو متحدہ قومی موومنٹ نے ایک پوائنٹ یہ اٹھایا تھا کہ جتنے بھی آئی ڈی پیز آ رہے ہیں ان کو رجسٹر کیا جائے. اس وقت ایتھنک کارڈ دکھا کے ایم کیو ایم کو جو ہے وہ پیچھے کر دیا گیا تھا. اور پھر ہم نے دیکھا کہ آج تو لوگ مان رہے ہیں کہ شہر کے چاروں طرف طالبان اور داعش بیٹھی ہوئی ہے، مگر اس وقت لوگ نہیں مان رہے تھے. اب جب کے بعد امریکی جریدے کی رپورٹ آ گئی ہے تو وی آر ویری کلیئر آن دیٹ. اس سے پہلے جب بات ہو رہی تھی تو کوئی مانتا نہیں تھا، یہ بھی ڈینائل ہے. مگر بہرحال کمنگ ٹو یور پروگرام ٹو یور کویشچن امبر، دیکھیں میں نے ابھی پہلے بھی کہا ملٹائی پرونگڈ اسٹریٹجی ضروری ہے. صرف آفینسو کی طرف جانا یا صرف گراؤنڈ آفینسو کی طرح جانا، دیکھیں میں دفاعی تجزیہ کار نہیں ہوں تو میں یہ تو نہیں بتا سکتی کہ انسٹیٹیوشنس کو کس قسم کی جو ہے اسٹریٹجی بنانی چاہیے، نہ ان کو بتانی چاہیے. آئی تھنک اب دس از وی آر ان اے وار. ہمیں ایک تو سب سے پہلے یہ بہت کلیئر ہونا پڑے گا کہ یہ ایکٹیو وار چل رہی ہے، اس وقت یہ جنگ چل رہی ہے پاکستان کے خلاف، پاکستان کے لوگوں کے خلاف. مگر ملٹائی پرونگڈ اسٹریٹجی اینڈ پلیز اپولوجسٹ کے خلاف. لیٹ می فنش امبر، یہ ہمارے اندر بیٹھے ہوئے جو لوگ موجود ہیں نا، چاہے وہ ٹیچرز بیٹھے ہوں، چاہے وہ ملا بیٹھے ہوں، چاہے وہ آرمی کے اندر ہوں، چاہے وہ پارلیمنٹ کے اندر ہوں، چاہے وہ سیاستدانوں کے اندر ہے، چاہے وہ میڈیا کا نیریٹو ڈیولپ نہیں ہوگا، یہ جنگ ختم نہیں ہونے والی. میں اپنے مہمانوں کا بہت بہت شکریہ کرتی ہوں، شہلا صاحبہ، سمن جعفری صاحبہ اور ڈاکٹر خرم اقبال. آگے بڑھتے ہیں. دہشت گردوں نے صرف ایک مزار پر حملہ نہیں کیا. لال شہباز قلندر کی تاریخ، اس کو جس طرح سے کہا جاتا ہے کہ وہ درگاہ جو اس کو ایک منفرد مقام بھی حاصل ہے. کچھ لوگ تو بزرگ لال شہباز قلندر کو صوفی سلسلوں کا بے تاج بادشاہ مانتے ہیں اور سیون میں واقع مزار کو تخت شاہی. مجھے اجازت دیجیے، خداحافظ. پہلا نمبر چار چراغ تیرے بلنے ہمیشہ صوفی سندھ کا تخت درگاہ لال شہباز قلندر کو نہ صرف صوبے یا پاکستان میں منفرد حیثیت حاصل ہے بلکہ شہباز قلندر کے عقیدت مند ایران، افغانستان اور دیگر ممالک تک پھیلے ہیں. لال قلندر شہباز کا اصلی نام سید محمد عثمان مروندی تھا. 12ویں صدی میں افغانستان کے شہر مروند میں پیدا ہوئے. ان کا روحانی سفر انہیں مدینہ، کربلا اور مشہد لے گیا، لیکن محبت اور امن کے پیغام کے فروغ کے لیے وہ بالآخر بر صغیر آئے اور سیون میں قیام کیا. تصوف میں انہیں بلند درجہ حاصل ہے اور صدیوں بعد بھی قلندر لال شہباز کا مزار ہر شخص کے لیے روحانی اماج کا ہے، چاہے اس کا تعلق کسی بھی فرقے یا مذہب سے ہو. جمعرات کا حملہ ایک مزار پر حملہ نہیں تھا، پاکستان کی صوفی ثقافت کے دھڑکتے دل پر حملہ.